الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله العظيم عن علي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك أن يأتي على الناس زمان لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا رسمه في مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى إلى آخر أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم Rawahul Miskatul Masabih. Mahtaram Buzurgon, Bhaiyo, Dosto, Nabiye Paak Sallallahu Alaihi Wasallam ne chand baatein is hadith mein irshad farmayi hai ke jaise jaise zamana qiyamat se qareeb hota jayega to usse pehle aise halaat bante jayenge. ویسے قیامت کے تعلق سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا اور قرآن کریم میں بھی اس کے تعلق سے بیانات ہے, آیتیں ہیں کہ قیامت کب واقع ہوگی. یسألونک عن الساعة ایان مرساها, لوگ کفار مکہ, مشرکین مکہ اور اس کے علاوہ کے لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا, قیامت قائم کب ہوگی. سورہ قیامہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے یسألو ایان یوم القیامہ, یوم القیامہ قیامت کا دن کب ہوگا. ایسے حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ قیامت قائم کب ہوگی, تو آپ نے فرمایا کہ تو نے اس کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے. تو اس صحابی نے کہا کہ میں نے کوئی ایسی خاص تیاری تو نہیں کی ہے, لیکن کچھ ہے ایسی باتیں کہ میرے دل میں اللہ اس کے رسول کی محبت ہے, باقی اس کے علاوہ کوئی زیادہ نوافل صدقہ خیرات ایسا تو کچھ میرے پاس نہیں ہے, لیکن اللہ اس کے رسول کی محبت اپنے دل میں رکھتا ہوں. تو آپ نے فرمایا المرء من احبہ, تیرا مسئلہ کا سولیوشن یہ ہے کہ قیامت کے دن تو اسی کے ساتھ رکھا جائے گا جس سے تجھے محبت ہے. ایسے ہی مشکات شریف میں حدیث جبرائیل ہے, اس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انسانی شکل میں آ کر سوال کیا کہ یا رسول اللہ قیامت قائم کب ہوگی, تو آپ نے فرمایا کہ پوچھنے والے سے بتانے والا بھی کوئی زیادہ جانتا نہیں ہے, یعنی پرفیکٹ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ کب ہوگی, ہوگی ضرور. پھر قرآن میں ایک جواب آ گیا ان اللہ عندہ علم الساعہ, سارے سوالات بند کرو, اب سوالات کوئی نہیں کرے گا. ان اللہ عندہ علم الساعہ, ایک اللہ کے پاس ہی قیامت کے واقع ہونے کا علم ہے. کب واقع ہوگی کوئی پیغمبر کو نہیں معلوم, صرف اللہ کو معلوم ہے. اب سوالات کا مسئلہ ہی ختم ہو چکا ہے کہ بھئی اس کے بعد بھی کوئی سوال کرے گا, بات کلیئر ہو گئی, اللہ ہی جانتا ہے, اللہ ہی قائم کرے گا. لیکن نشانیاں بتائی گئی ہیں, احادیث میں نشانیاں بتائی گئی ہیں کہ جیسے جیسے زمانہ قیامت سے قریب ہوتا جائے گا تو اس موقع پر ایسی نشانیاں نظر آتی رہے گی جس سے اندازہ لگے گا کہ اب کچھ قریب آنے والا ہے, جس کا ہمیں انتظار ہے, جس کو ہم پوچھتے رہتے ہیں, وہ چیز آ رہی ہے. تو اس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لوگوں پر ایک زمانہ ایسا آئے گا
کہ اس زمانے کے لوگوں میں اسلام فقط نام کا باقی رہ جائے گا، نمبر ایک. دوسرا نمبر یہ ہے کہ اس وقت کے لوگوں میں قرآن کے صرف الفاظ باقی رہ جائیں گے جس کو پڑھتے رہیں گے. اور تیسرے نمبر پر یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ اس وقت کی مسجدیں باہر سے ظاہر سے آباد ہوگی، لیکن وہ اندر کی آبادی سے خالی ہو جائے گی، یعنی مسجد ویران رہے گی اس زمانے کے اندر. اور چوتھی بات جس کو میں یہاں ٹاپک نہیں بناتا، حدیث میں ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ اس وقت کے اندر علماء کے اندر ایک بری جماعت تیار ہوگی جس سے بدتر مخلوق میں کوئی نہیں ہوگا، کہ وہ ظالموں کا ساتھ دیں گے، ان سے فتنہ نکلے گا، پھر وہی فتنہ ان بری جماعت کے علماء کے اندر ہی داخل ہو جائے گا اور وہ ظالم ان پر ہی مسلط ہو جائیں گے. تخرج منہ الفتنہ وفیہم تعود، یہ حدیث کے الفاظ ہیں. مجھے اصل میں تین باتیں یہاں نقل کرنی ہیں. پہلی بات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمائی کہ لا یبقى من الاسلام الا اسمہ، اسلام فقط نام کا باقی رہ جائے گا، یعنی اس وقت کے لوگوں میں مسلمانوں کے نام ہوں گے، کسی کا نام احمد، کسی کا نام محمد، کسی کا نام علی، عثمان، اس طریقے سے نام کے لوگ مسلمان ہوں گے، لیکن حقیقت کے ساتھ جو اسلام ان کی زندگی میں ہونا چاہیے تھا وہ ان کے پاس نہیں ہوگا. سرسری نام کے اور لباس سے پہچانے جائیں گے کہ یہ مسلمانوں کی جماعت ہے اور یہ مسلم برادری ہے، اس طریقے سے ان کا تعارف اور ان کی پہچان ہوگی، لیکن ان کی زندگی میں حقیقت والا اسلام نہیں ہوگا. جو اسلام مطلوب ہے حقیقت کے ساتھ، اور یہ قاعدہ ہے کہ ہر چیز کا ایک ظاہر ہوتا ہے اور ایک باطن ہوتا ہے، آسان الفاظ میں یوں سمجھو ہر چیز کی ایک شکل صورت ہوتی ہے اور اس کی ایک حقیقت بھی ہوا کرتی ہے، حقیقت اور شکل صورت. جیسے میری باڈی میری شکل صورت ہے، اور حقیقت کیا اندر روح کا ہونا، ایسے یہ مسجد ہے، اس کا ظاہر ہم دیکھ کے سمجھ جاتے ہیں کہ یہ مسجد ہے، اور اندر والا حصہ ہم دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ یہ حقیقت ہے اس کی. ایسے ہی ہر چیز میں ہوا کرتا ہے کہ ہر چیز کا ایک ظاہر اور اس کی شکل صورت ہوتی ہے اور اس کی حقیقت ہوا کرتی ہے، اور قاعدہ ہے کہ اس چیز کے باقی رہنے کے لیے شکل صورت بھی باقی ہونی چاہیے اور حقیقت بھی باقی ہونی چاہیے. جہاں کہیں دونوں میں سے کوئی ایک ختم ہوگی تو دوسرے کا ختم ہونا لازمی، کسی کی شکل صورت ختم ہو جائے تو حقیقت ختم ہو جائے گی، کسی کی حقیقت ختم ہو جائے تو اس کی شکل صورت بھی ختم ہو جائے گی، اور دونوں میں سے جہاں کمی آئے گی تو اس کمی کا نقصان دیکھنا پڑے گا، اس کمی کا نقصان بھگتنا پڑے گا. ایسے ہی یہ تین باتیں ہیں اسلام کے تعلق سے، کہ اس کی ایک شکل صورت ہے، ایک ظاہر ہے کہ ہمیں لوگ ہماری باڈی سے اور ہمارے ہاؤ بھاؤ سے لوگ پہچانتے ہیں کہ یہ مسلمان ہے، اور ایک ہے اسلام کی حقیقت کا مسلمانوں کے اندر ہونا. بہت افسوس کی بات ہے کہ ہمارے اندر جس حقیقت والا اسلام ہونا چاہیے تھا اس سے ہماری آبادی اور ہماری کمیونٹی بہت دور ہوتی جا رہی ہے. جو صحابہ کے اندر اسلام تھا وہ ہمارے اندر آج بہت کم ہوتا جا رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہے، کچھ سو میں کوئی چار پانچ ہوتے اللہ کے بندے جو مکمل پابند ہوتے اور جن کی برکت سے یہ سارا جہاں قائم اور دائم ہے، لیکن اکثریت یہ ہے کہ دور ہوتے جا رہے ہیں. صحابہ کی شان یہ تھی کہ جو ایک بات نبی کی زبان سے نکل گئی اس پر اپنی ساری مرضیات قربان کرتے تھے، کچھ بھی نہیں، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بات کہہ دی اس کو مان لیتے تھے. آج میرے اور آپ کے سامنے ہزاروں واقعات، ہزاروں نبی کی احادیثیں، ہزارے قرآن کی آیتیں سنائی جاتی ہیں، لیکن ہم ڈس سے بس ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں، پھر بھی ہمیں مسلمان ہونے کا دعویٰ ہے کہ ہم تو مسلمان ہیں. تو ہم شکل صورت کے مسلمان ہیں، اسلام جیسا ہم سے مطلوب ہے ویسا اسلام ہماری زندگی میں نہیں ہے. میں آپ کو ایک قصہ سناؤں. ایک صحابی ہے، قرآن کی بات ہے، ایک صحابی ہے جن کا نام وہی ایک صحابی ہے جن کا نام قرآن کریم میں آیا ہے، باقی کسی اور صحابی کا نام نہیں ہے.
ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، وہ اشارے میں نام آیا ہے، نام نہیں، یہ اشارہ ہے کہ یہاں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مراد ہے، باقی اونلی سوالات کم ہوئے صحابہ میں سے ایک صحابی ہے جن کا نام قرآن نے بیان کیا ہے، وہ صحابی کا نام حضرت زید رضی اللہ عنہ ہے. فلما قضى زید منها، 22 سپارے کے اندر وہاں سے حضرت زید، وہ صحابی کا نام ہے، وہ صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس رہتے تھے، خدمت میں رہتے تھے، اور ان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گود لے لیا تھا، منہ بولا بیٹا، یعنی گجراتی میں لے پالک کہیں گے، وہ اپنی خدمت میں رکھتے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. اب وہ کیسے لے پالک بنایا اور کیسے گود لیا، اور پوری لمبی باتیں ہیں، اسی میں پورا وقت نکل جائے گا، میں اس کو بیان نہیں کرتا. اصل جو خلاصہ جو بات بیان کرنی وہی ہے کہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی علیہ السلام نے گود لیا تھا، لے پالک کیا تھا، اور جب وہ جوان ہوئے تو ان کی شادی کا مسئلہ آیا کہ ان کی شادی کرائی جائے. تو حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی نبی علیہ السلام والسلام نے اپنے خوبیزاد بہن کے ساتھ کرنے کا ارادہ کیا، حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. تو چونکہ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے کسی کے پاس کچھ زمانہ غلامی کا گزار چکے تھے، تو حضرت زینب کا ارادہ نہیں تھا، اور ان کے بھائی عبداللہ بن جحش کا بھی ارادہ کم تھا کہ ہماری بہن جس سے شادی کی جا رہی ہے وہ کسی زمانے میں کچھ بھی وقت غلامی کا ساتھ گزارا ہے، تو ہمارے اندر کی خواہش یہ ہے کہ اگر ان کے ساتھ نہ ہو تو اچھا ہے، حضرت زید کے ساتھ نکاح اگر نہ کرایا جائے تو یہ ہماری کچھ ایسی چاہت ہے. ان کے اندر کی جو باتیں تھیں وہ قرآن نے بیان کر دی، اور قرآن کا فیصلہ آیا، نبی نے تو کہا تھا کہ تم ان کے ساتھ شادی کرو، کہا گیا تھا زینب کا نکاح زید کے ساتھ کرا دیا جائے، لیکن حضرت زینب، حضرت عبداللہ بن جہاز کا ارادہ کچھ کم تھا. تو اس وقت قرآن آیا، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. کسی ایمان والے مرد، کسی ایمان والے عورت کو اختیار نہیں ہے، جب اللہ نے کسی بات کا حکم دیا تو تم کو ماننا ہے، تمہیں قبول کرنا ہے، یہ تمہاری شان میں داخل ہے، ایمان والے کی شان میں یہ بات داخل ہے کہ پیغمبر کی بات سنی جائے، مانی جائے، اللہ کی بات سنی جائے اور مان لی جائے، یہ ان کی شان میں سے ہے. تو اس وقت عبداللہ بن جحش بھی تیار ہوئے کہ کوئی بات نہیں، اللہ کا مسئلہ، اللہ کا فیصلہ ہے، ہم تیار ہیں، نبی کی بات ہے، ہم اس کے لیے تیار ہیں. تو عبداللہ بن جحش بھی راضی ہو گئے، زینب بنت جحش بھی حضرت زید کے ساتھ نکاح کے لیے تیار ہو گئی. تو مجھے اصل یہ بتانا ہے کہ صحابہ میں جو اسلام تھا وہ حقیقت کے ساتھ تھا، نبی کی بات سننے کے بعد پھر اپنا اختیار چھوڑ دیتے تھے، وہ مان لیتے تھے. اور آپ، میری اور ہماری زندگی ہے کہ شادی بیاہ کا موقع ہو تو آپ دیکھو کتنی اس سے پہلے بیانات کروا دو، اصلاحی مجلس کرا دو، اصلاحی معاشرہ کرا دو، کچھ بھی کرا دو، لیکن عین موقع پر وہی ہوتا ہے جو ہماری مرضی والی بات ہوتی ہے، ہماری مرضی والی بات، یعنی پہلے سے جو کٹمب قبیلے میں چلا آ رہا ہے، خاندان جو کر رہا ہے، محلے والے جو کر رہے ہیں، پہلے سے ریت رواج چلے آ رہے ہیں، ان کو کرنا ہے کرنا ہے، یہ ہمارا اسلام ہے. تو حدیث پاک میں نبی علیہ السلام فرماتے کہ لا یبقی من الاسلام الا اسمہ، اس وقت کے لوگوں میں اسلام فقط نام کا اسلام باقی ہوگا، حقیقت اس سے ختم ہو جائے گی. بدقسمتی ہماری ہے کہ ہم یہ زمانہ دیکھ رہے ہیں، یہ حالت ہماری بنتی جا رہی ہے. اگر ہمیں اس نشانی سے بچنا ہے اور ہمیں اس ایسے لوگوں میں داخل ہونے سے اپنے آپ کو بچانا ہے تو اسلام کو پوری حقیقت کے ساتھ ماننے کے لیے تیار ہونا پڑے گا، اور اس کی کوشش کرنی پڑے گی کہ جو ہمیں تعلیمات دی جائے وہ مان کر زندگی گزاری جائے، تو ہم اس نشانی سے بچ سکتے ہیں. باقی تو جس بہاؤ میں ہم بہتے جا رہے ہیں تو سمجھو کہ اسی نشانے کے ہم بھی شکار بنتے جا رہے ہیں، یعنی وہ زمانہ ہمارے اوپر آ چکا، ہم اس زمانے کے شکار بن گئے، وہ نشانیاں ہمارے اندر آ چکی ہیں. تو میرے بھائیو، پہلی بات، اس کے علاوہ ایک اور بات قرآن کی بات ہے، وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى، یہ بھی قرآن کے 18 سپارے کی بات ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ٹاپ لیول کے صحابی ہیں، ان کا
مسئلہ یہ تھا کہ ان کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر منافقین نے تہمت لگائی تھی. یہ بھی لمبا واقعہ ہے, میں شارٹ کٹ میں بتا رہا ہوں کہ منافقین کے ساتھ تہمت لگانے والوں کے ساتھ جو صحابی بھولے بھالے ہو گئے تھے اس میں سے ایک حسان تھے اور ایک مستہ تھے. حضرت مستہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریب مہاجر صحابی تھے اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کے ساتھ تعلق بھی تھا, اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو ضرورتیں ان کی پوری کرتے تھے, مال پیسہ ان کو دے کر ان کی زندگی گزارنے میں سہولت دیتے تھے. لیکن جب پتہ چلا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو کہ ان منافقین کے ساتھ دینے والوں میں وہ مستہ بھی ہے جس پر میں اپنا پیسہ خرچ کرتا ہوں, تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طے کر لیا, قسم کھا لی کہ آج کے بعد مستہ کو ایک پیسہ نہیں دیا جائے گا. میری بیٹی پر تہمت لگانے والوں کا ساتھ دے رہا ہے, اب کوئی پیسہ نہیں ملے گا اس کو, اس کو جیسی زندگی گزارنی ہو گزارے, میں اپنے مال میں سے کچھ نہیں دوں گا. تو ایسی قسم کھانے کے بعد بھی جب قرآن آیا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ, اہل فضل یعنی مال پیسے والے اور جو اچھے کس اچھے گھرانے کے لوگ ہیں, اچھی حیثیت والے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ نہ دینے کی قسم نہ کھائے. أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ, کیا تم نہیں چاہتے کہ تمہاری اس عمل کی برکت سے تمہاری مغفرت ہو جائے؟ بخاری مسلم کی روایتوں میں آتا ہے کہ ابو بکر دوڑے دوڑے نبی علیہ السلام کے پاس پہنچے اور کہا کہ یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں کہ میری مغفرت ہو جائے, میں یہ کام دوبارہ شروع کرنے کے لیے تیار ہوں. یعنی مستہ پر خرچ کرنے کی جو میں نے قسم کھائی تھی اس کا کفارہ میں دے دوں گا, لیکن یہ عمل میں دوبارہ شروع کر دوں گا کیونکہ قرآن کا فیصلہ ہے, قرآن کی تعلیم مل گئی کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ تم ایسا مت کرو, تو میں نہیں کرتا. تو کیا یہ ایسی حالت ہماری ہے کہ ہمیں جس کام سے قرآن نے منع کیا ہو, اسلام نے منع کیا ہو, پیغمبر نے منع کیا ہو اور ہم اس کو مان لیتے ہو, کبھی ایسا ہوتا ہے؟ اگر نہیں ہوتا ہے تو ہم اسی نشانے کے شکار بنتے جا رہے ہیں. تو میرے بھائیو یہ تو ایک دو واقعے ہیں کہ جس سے پتا چلتا ہے کہ ہم کس دور سے گزر رہے ہیں, ہم کیسی نشانیوں کی شکار بنتے جا رہے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اسلام کو اپنی حقیقت کے ساتھ اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. ہمارے اندر کسی کے تعلقات آگے پیچھے ہو جائے, کسی کے ساتھ تعلق ٹوٹ جاتے ہیں, رشتے داریاں ختم ہو جاتی ہے اور سمجھایا جاتا ہے کہ ایسا کرو ایسا نہ کرو, تو کوئی ایک اینچ آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. رشتے داری قرآن کا فیصلہ ہے, حدیث کی بات ہے, نبی کی بات ہے کہ رشتے داری کو نبھاؤ, رشتے داری کو ادا کرو, رشتے داری کو سنبھالو, لیکن ہم کرنے کے لیے تیار نہیں. اپنی ناک کٹنے کا اندیشہ ہے, ہماری نیچی ہو جائے گی, ہمیں کبھی سننا پڑے گا کہ تو سامنے سے بولنے آیا تھا, میں تو نہیں چاہتا تھا. یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو ہمیں قیامت کی نشانیوں تک پہنچانے والی ہے, بلکہ نشانی بنا رہی ہے. یہ ہمارے اعمال ہمیں قیامت کی نشانیوں میں داخل کرتے جا رہے ہیں. اللہ ہمیں حقیقت والا اسلام نصیب کرے. دوسری بات, لا يبقى من القرآن الا رسمه, قرآن کریم کا صرف رسم یعنی اس کے حروف اور اس کے الفاظ باقی رہیں گے, بس یعنی تلاوت ہوتی رہے گی. تلاوت بھی اچھی چیز ہے, میں اس کا انکار نہیں کر رہا, لیکن ہم اس کتاب کو صرف ایک بابرکت اور ثواب کی چیز سمجھ کے اپنی زندگی میں, اپنے دماغ میں, اپنے دل میں بٹھا کے رکھے ہیں. اس کی تعلیم ہمیں مقصود ہے, اس سے ہم بے خبر ہیں کہ تلاوت سے مقصود کیا ہے. تمہارے اندر یہ تعلیمات آنی چاہیے, قرآن کی تعلیمات تمہاری زندگی میں آنی چاہیے. اچھی آواز سے قرآن پڑھنا, اچھی ادائیگی سے قرآن پڑھنا اچھی چیز ہے, لیکن جو پڑھنے والے ہیں ان کو اس کی تفسیر سے, اس کے ترجمے سے, اس کی تعلیم سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. یہ ہماری زندگی ہے, ہم دیکھ رہے ہیں ہماری زندگی میں صرف قرآن کے الفاظ ہے, صرف قرآن کے کلمات ہے, صرف قرآن کی تلاوت ہے. اس کی تعلیم, اس کی تفسیر, اس کے ترجمے سے ہم اتنے دور ہیں کہ ہمیں کوئی پوچھے, غیر مسلم کوئی دو باتیں پوچھ رہے تو ہم قرآن کے حوالے سے کوئی بات نہیں بیان کر سکتے, ایسا تو تعلق ہے ہمارا قرآن کے ساتھ. دیکھ قرآن کی نشانی ہے. ابو عبد الرحمن سلمی فرماتے ہیں کہ ہم سب سے پہلے 10 آیتیں سیکھتے تھے اور 10 آیتوں پر عمل ہو جاتا, حلال کو حلال سمجھتے, حرام کو حرام سمجھتے, اس کے بعد اور قرآن کی آیتیں سیکھتے تھے.
حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے کہ قرآن کے کلمات یاد کرنا ہمارے لیے مشکل تھا لیکن اس کی تعلیم پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان تھا. اور ہمارے بعد ایسے لوگ آئیں گے جن کے لیے کلمات یاد کرنے آسان ہو جائیں گے, یعنی دھڑا دھڑ لوگ حافظ بنتے جائیں گے, لیکن اس کے ترجمے اور تفسیر کو جاننے والے بہت کم لوگ ہوں گے. یہ تفسیر قرطبی میں یہ ان کا قول لکھا ہے, میں الٹپ نہیں سنا رہا. تو میرے بھائی یہ قرآن کے ساتھ ہمارا ایسا تعلق ہے جتنا, اور قرآن کے ماننے والوں سے دونوں باتیں مطلوب ہے کہ تم اس کی تعلیم کو سمجھو, اس پر عمل کرو اور اس کی تلاوت بھی کرتے رہو. لیکن ہم نے صرف الفاظ کو لیا ہے, ترجمے اور تفسیر کو چھوڑ دیا ہے. تو قرآن کے رسم ہی باقی رہے ہماری زندگی میں, اور تعلیمات کہاں سے آئی؟ تعلیمات تو ہم جانتے ہی نہیں کیا ہے. حالانکہ قرآن ایسی چیز ہے کہ اس کی بنیاد پر ہمیں کئی اللہ تعالیٰ کئی جگہوں پر ہمیں عزت تک پہنچاتے ہیں. کئی ایک واقعات ہیں, اس حدیث کا ہر جملہ اگر آدھے آدھے گھنٹے تک بولا جائے تو بھی یہ حدیث کی تشریح پوری نہیں ہو سکتی. ایسی روایت ہے, تین باتیں جو میں نے آپ کے سامنے سنائی ہیں وہ 20 منٹ میں پوری نہیں ہو سکتی, اس لیے میں تھوڑا تھوڑا کر کے جا رہا ہوں. حدیث شریف میں آتا ہے, مشکا شریف میں روایت ہے کہ نبی علیہ السلام و سلام فرماتے کہ میں نے تمہارے اندر دو باتیں چھوڑی ہیں, دو چیزیں میں چھوڑ کے جا رہا ہوں. اگر تم ان دونوں کو پکڑے رکھو گے تم ہدایت پر رہو گے, اگر تم نے چھوڑ دیا تمہاری ہدایت خطرے میں آ جائے گی. ترکتو فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما, القرآن و سنت رسولی, کتاب اللہ سنت رسولی. ان دونوں کو پکڑے رکھنا پڑے گا, پیغمبر کا طریقہ اور قرآن کی تعلیمات, تو تم ہدایت پر ہی رہو گے. لیکن یہ چیزیں ہماری زندگی میں لانے کی ضرورت ہے. قرآن بھی پڑھے, قرآن کا ترجمہ بھی پڑھے, اور کچھ وقت میں انشاءاللہ ہم تفسیر کی مجلس بھی شروع کریں گے جیسے پہلے ہمارے یہاں چل رہی تھی, تو اس کو انشاءاللہ ہر پیر کو ہم شروع کر دیں گے. اس ہفتے سے یا آئندہ ہفتے سے بورڈ لگا دیا جائے گا, انشاءاللہ ہر پیر کو جو ہمارے تفسیر کی مجلس ہوتی تھی اس کو جاری کر دیا جائے گا. وہ آپ جانتے ہیں کسی وجہ سے میں نے کیوں بند کی آپ جانتے تھے. تو ہمیں یہ اس میں شریک ہونا ہے اور قرآن کی تعلیمات کو حاصل کرنا ہے. تیسری بات, مساجدہم عامرہ وہی خراب من الہدیٰ, کہ ان کی مسجدیں آباد ہوگی ظاہر سے لیکن ہدایت کے اعمال سے خالی ہو جائے گی. ہم دیکھ رہے ہیں ہماری مسجدیں کتنی ویران ہیں, کتنی نمازی آتے ہیں, فجر کا کیا حال ہے, عصر کا کیا حال ہے, عشاء کا کیا حال ہے. یہ ہماری مسجد باہر سے تو آباد ہے, باہر سے تو آباد ہے کہ چاروں دیواریں مضبوط ہیں, اوپر بھی مضبوط ہے, دروازے اچھے لگے, ساری چیزیں ہیں, لیکن خراب من الہدیٰ, ہدایت کے اعمال سے خراب ہوتی جا رہی ہے, یعنی ویران ہوتی جا رہی ہے. یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے, جبکہ حدیث میں اس کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کہا ہے. اور یہ باغ کہہ کے اشارہ اس طرف کیا گیا ہے کہ باغ آباد رکھا جاتا ہے. آپ کو ایک نقطہ بتا رہا ہوں جو میں نے آج تک نہیں پڑھا تھا, ابھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ حدیث میں جنت کو باغ کہا گیا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں صحابہ سے کہا کہ جب تم جنت کے باغات سے گزرو تو خوب چلا کرو. تو صحابہ نے پوچھا کہ رسول اللہ جنت کے باغات دنیا میں کہاں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مسجدیں یہ جنت کے باغات ہیں, اور تم وہاں سے گزرو تو خوب چرا کرو, یعنی خوب ذکر اللہ کرو, اللہ کا ذکر کرو, تلاوت کرو, تسبیح پڑھو, نماز پڑھو, آواز کرتے جاؤ, اس کو آباد رکھو. تو جنت مسجد کو جنت کا باغ کہا گیا, اس باغ سے ہمیں اشارہ اس طرف دیا گیا ہے کہ یہ آباد رکھنے کی چیز ہے, آباد رکھو گے تو یہ باغ رہے گا. تو میرے بھائیو اس کو ہم آباد نہیں کر رہے, اس کو ایسے ہی ہم چھوڑتے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح حقیقت کے ساتھ اسلام بھی نصیب فرمائے, قرآن کی تلاوت تعلیم بھی نصیب فرمائے, اور مسجد کو آباد رکھنے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. کہاں سنا ہوا میرے لیے, آپ حضرات کے لیے امن کا, ہدایت کا, نجات کا ذریعہ بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جن کی سنتیں باقی سنتیں پڑھیں.